بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. فرینڈس میں ہوں ببلو اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ببلو ایکسپلور. فرینڈس آج بہت ہی زبردست پروڈکٹ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. پروڈکٹ آپ میرے سامنے دیکھ رہے ہیں مردانہ اسپورٹس ٹی شرٹس کا بنڈل لائیو اوپننگ کیا جا رہا ہے. بنڈل آپ لوگوں کے سامنے توڑا جا رہا ہے تو ویڈیو آپ نے اسکپ نہیں کرنی ہے. ویڈیو کو جو ہے اینڈ تک تسلی سے دیکھنا ہے تاکہ آپ کو جو ہے مال کے حوالے سے ٹھیک سے آئیڈیا ہو سکے, ٹھیک ہے؟ کیونکہ بنڈل آپ لوگ کے لیے ہی توڑا جاتا ہے. انشاءاللہ آپ کو ویڈیو میں جو ہے پوری ڈیٹیل دیتے ہیں آگے چل کر, ٹھیک ہے؟ آپ مال دیکھ لیں. کوشش کروں گا کہ شارٹ سی ویڈیو میں جو ہے آپ کو زیادہ سے زیادہ بنڈل کے حوالے سے, پیسز کے حوالے سے آئیڈیا دے سکوں, زیادہ سے زیادہ پیسز دکھا سکوں, ٹھیک ہے جی؟ 45 کلو کا بنڈل ہے جی مردانہ اسپورٹس ٹی شرٹ کا, ٹھیک ہے؟ ریٹ اس کے بڑی مناسب ہیں, صرف اور صرف آپ کو 7000 روپے کا یہ بنڈل ملے گا. باقی آپ مال دیکھ لیں, کوالٹی چیک کر لیں, لیکن ایک چیز مائنڈ میں رکھیے گا کہ ریٹ کے حساب سے چیز ہوتی ہے اور اچھا برا مال بند بنڈل سے سب نکلتا ہے. اور اگر اس میں پیسز کی بات کریں تو پیسز جو ہے اس میں سے تقریباً 250 پیسز تک نکلتے ہیں, ٹھیک ہے؟ باقی دیکھیں استعمال شدہ چیز ہوتی ہے, 19-20 کی گنجائش آپ رکھیں گے. اگر اس میں سائزز کی بات کریں تو سائزز جو ہے اس میں میڈیم لارج ایکسل تینوں سائزز آپ کو اس کے اندر ملیں گے, ٹھیک ہے جی؟ باقی آپ مال دیکھ لیں, کوالٹی چیک کر لیں. آپ لوگوں کے سامنے ہیں اسٹاک, ٹھیک ہے؟ اس میں رفلی بھی آئے گا کیونکہ ریٹ کے حساب سے چیز ہے, تھوڑا رفلی بھی آئے گا. اچھا برا مال سب آپ کو اس کے اندر ملے گا, ٹھیک ہے؟ تو جنہوں نے بھی آرڈر کرنا ہو اسکرین پہ جو ہے نمبر دیا جا رہا ہے, تو ہمیں جو ہے واٹس ایپ پہ میسیج کر کے بآسانی اپنا آرڈر بک کروا سکتے ہیں, ٹھیک ہے جی؟ اور جنہوں نے بھی اور ساتھ ساتھ جو ہے میں آپ کو پیمنٹ پروسیس کے حوالے سے ہی بتاتا ہوا چلتا ہوں. آپ کراچی سے ہوں یا کراچی سے باہر سے ہوں, پیمنٹ پروسیس جو ہمارا ایڈوانس ہوتا ہے ٹرک اڈے کے تھرو جو آپ کو بلٹی کروائی جاتی ہے, بلٹی چارجز ہی آپ کے ہوتے ہیں, چاہے شیر شاہ سے ماڑی پور اڈے تک کے ہوں یا ماڑی پور اڈے سے آپ کے شہر تک کے اڈے کے ہوں, دونوں آپ پے کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو امید کرتا ہوں مال کے حوالے سے جی آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. تو مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.